تین سو چھتر سورت سجدہ پارہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں شیطان مردود کے شر سے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام کے ساتھ شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے انما مینو بیاتی الذین اذا ذکروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربہم وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون افمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون اما الذين امنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات الماوى نزلا بما كانوا يعملون انما نما یوک مینو بے سجدہ کر لینا سب ساتھ ان نما یوک مینو بیاتی اذا ذکر بہا یہاں سے ایمان والوں کے صفات بیان کی جا رہی ہے پچھلی آیاتوں میں منکرین کافروں کا حال تھا اس آیت سے ایمان والوں کی عادات و صفات بیان کی جا رہی انما یؤمنو مینوب آیات جو ایمان رکھتے ہیں ہماری آیاتوں پر اللہ فرماتے ہیں جو لوگ ایمان رکھتے ہیں ہماری آیاتوں پر ان لوگوں کی کیفیت یہ ہوتی ہے ایزا ذکر روح بہا جب ان کو آیاتیں یاد دلائی جائیں خروح سجدہ تو وہ سجدے میں گر جاتے ہیں اللہ کے ساتھ وصب بہ بہم رب اور اپنے رب کی تسبیح بیان کرتے ہیں اور اپنے رب کی تعریف کرتے ہیں یہ ایمان والوں کی مومنین کی نشانیاں ہیں کہ وہ اپنے رب کی تصویب بیان کرتے ہیں اپنے رب کی تحمید بھی بیان کرتے ہیں وہ ہملہ یس وہ تکبر نہیں کرتے ہیں یہ نشانیاں ہیں کہ جب آیاتیں مومن کے سامنے پڑی جائیں تو مومن کا سر جھک جاتا ہے اپنے رب کے سامنے اور مومن اللہ کے سامنے اپنی جبی کو جھکا دیتا ہے سجدے میں گر جاتا ہے خرو خر سجدہ, سجدہ سجدے میں گر جاتا ہے آجزی کرتا ہے اور سجدے میں جا کر اپنے رب کی تعریف کرتا ہے یہ جو ہم سجدے میں جاتے ہیں سبحان ربی الاعلا سبحان ربی الاعلا تو اپنے رب کی تسبیح بیان کرتے ہیں کہ میرا رب پاک ہے بہت بڑا ہے سبحان ربی العظیم تو یہ مومن کی نشانی ہے کہ وہ اپنے رب کے سامنے جھک جاتا ہے اور اپنے رب کی تعریف کرتا ہے اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے یہ مومن کی نشانی ہے وہ حملہ یس وہ اپنے رب کے احکامات سے منہ نہیں موڑتا پیٹھ نہیں پھیرتا جو اللہ اور اللہ کے رسول کا حکم سنے تو اس سے منہ نہیں موڑتا پیٹھ نہیں پھیرتا تکبر نہیں کرتا تکبر سے مراد یہی ہے کہ اپنے رب کے حکم سے منہ مو نہیں موڑتا جو منہ مو موڑتا ہے اپنی من مانی کرتا ہے وہ تکبر کرنے والا ہے اور تکبر کرنے والا اللہ کو پسند نہیں ہے یعنی اللہ کے احکامات کو توڑنے والا وہ تکبر کرنے والا ہے تو تکبر کرنے والا اللہ کو پسند نہیں ہے ایک نشانی تو یہ ہو گئی دوسرے ایمان والوں کی نشانی یہ ہے تاتا جافا جنوب ہوم مزاج یہ دوسری نشانی کہ مومن ایسا ہوتا ہے کہ اس کا پہلو بستروں سے جدا ہو جاتا ہے تاتا جافا جنوب ہم انل مزاج کہ ان کے پہلو نرم بستروں سے جدا ہو جاتے ہیں کہ وہ بستر پر کم سوتا ہے اپنے رب کے سامنے کھڑا زیادہ ہوتا ہے قیام زیادہ کرتا ہے عبادت زیادہ کرتا ہے ید رباہم بستروں کو چھوڑ کر رب کے سامنے کھڑے ہو کر یدعون ربهم خوفا و اپنے رب کو پکارتا ہے خوف سے اپنے رب کے ڈر سے اور امید سے ڈرتا بھی ہے مومن اپنے رب سے اور امید بھی کرتا ہے کہ میرا رب مجھے بخش دے گا میرا رب مجھے بخش دے گا میرے گناہوں کو میرا رب معاف کر دے گا اس امید پر مومن اپنے بستر کو چھوڑ کر اپنے رب کے سامنے کھڑے ہو کر اپنے رب کو پکارتا ہے یدعونا رب جو ایمان والے ہیں وہ پکارتے ہیں اپنے رب کو ڈرتے ہوئے و تماً اور امید کرتے ہوئے اور تیسری نشانی یہ ہے یہ ٹوٹل چھ صفات ہیں ایمان والوں اور یہ بھی نشانی ہے ایمان والوں کی کہ و مزق نا اور خرچ کرتے ہیں ایمان والے جو ان کو رزق دیا جائے اس میں سے خرچ کرتے ہیں ایمان والے وَمِمَّا رزقناهم, وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ یہ ایمان والوں کی نشانی ہے کہ وہ ہر عبادت مالی ہو یا بدنی ہو سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ یہ تسبیح ہے یہ تحلیل ہے تحمید ہے اور تت جافہ کے کہ بستروں سے الگ ہو جاتے ہیں یہ تہجد کی نماز ہے یہ تہجد کی نماز مراد ہے مفسرین اکثر مفسرین یہی کہتے ہیں کہ اس سے مراد تہجد کی نماز کہ رات کو تو سونا ہوتا ہے لیکن اللہ کے ولی اللہ کے نیک بندے اللہ کے مقرب وہ اپنے بستروں کو چھوڑ کر اپنے رب کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں بعض مفسرین نے یہ بھی لکھا ہے کہ اس سے مراد صبح کی نماز اور عشاء کی نماز ہے صبح کی نماز اور عشاء کیونکہ صبح کی نماز کے لیے اٹھنا بھی ذرا انسان کے لیے مشکل ہوتا ہے اور عشاء کی نماز اس کے لیے بھی انسان کے لیے مشکل ہو جاتا ہے کہ سستی ہو جاتی ہے سارا دن کام کرتا ہے تو اس لیے فرمایا کہ یہ دو نمازیں تاتا جافا جنوب دو نمازیں یہ مراد لیکن اکثر مفسرین یہ کہتے ہیں کہ اس سے نماز تہجد والی نماز تہجد کی نماز حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے فرض تھی لیکن مسلمانوں کے لیے مسنون ہے ایمان والوں کے لیے تہجد کی نماز جس نے اپنے رب کا قرب حاصل کرنا ہو تو وہ تحجد کی نماز کا اہتمام رات کے آخری حصے میں تحجت کی نماز جائے کہ دو رکعت پڑھے چار پڑھے چھ پڑھے آٹھ پڑھے جتنی ہو سکے تو تہجد کی نماز وہ اللہ کا قرب نیک برگزیدہ صالحین کی یہ نماز ہے اس سے مراد یہ نماز لی جا رہی ہے اور تسبیح تحلیل سبحان اللہ الحمد للہ صبح اللّہ وبِ حمدی اللہ عظیم یہ الفاظ جس کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے بخاری شریف میں ذکر کیا ہے جو آخری حدیث ہے بخاری جو کہ قرآن کے بعد سب سے بڑا درجہ حدیث میں بخاری شریف کا ہے اس میں جو بے بڑی تسبیح سبحان اللہ وبِ سبحان اللہ العظیم یہ بیان کیا اس کے بڑے فوائد ہیں اس لیے فرمایا گیا ہے کہ ہر مسلمان کو چاہیے کہ وہ صبح کی نماز سے پہلے صبح کی نماز پڑھنے سے پہلے یہ سو مرتبہ یہ تسبیح ضرور پڑھا کرے سبحان اللہ و بحم سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ و بحم سبحان اللہ العظیم ٹائم نہیں لگتا جب آتے ہیں ہم مسجد میں سنتیں پڑھ کے گھر سے آتے ہیں تو یہاں پہ دو تین منٹ ویسے ہی بیٹھتے ہیں جی ایک تو اعتقاب کی نیت کر کے بیٹھے اعتقاف کا ثواب ہو دوسرا بیٹھنے کے درمیان یہ تسبیح پڑھا کریں سبحان اللہ وبِ سبحان اللہ العظیم کم از کم ایک تسبیح سو مرتبہ اس کے بڑے فوائد ہیں اور محدثین نے لکھے ہیں اور امام بخاری نے پورا ایک باپ باندھا ہے اس تسبیح پر حالانکہ یہ دونوں کالمات زبان پہ ہلکے ہیں لیکن میزان میں بھاری ہیں ان کا وزن بہت باری ہے بہت بڑا اجر ہے سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ تو اللہ فرماتے ہیں میرے ایمان والے لوگ کہ یہ یہ نشانیاں ہیں یہ صفات ہیں ان کے فلا تعلم نفسم مَا نفسم لَهُم من قُرَّةِ آئیوں اللہ فرماتے ہیں یہ ایمان والے جو یہ اعمال کرتے ہیں نا تو ان کی جو جزا ہے ان کا جو بدلہ ہے وہ کوئی جانتا نہیں ہے کہ اللہ ان کا کتنی بدلہ عطا فرمائیں گے اس کا کتنی ثواب اللہ عطا فرمائیں گے جو مومن یہ یہ صفات کے مالک ہیں فلا تعلم نفس ما الفس معلم کوئی نہیں جانتا جو اللہ نے ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک کے لیے ایک غیبی خزانہ چھپایا ہے جو ثواب اللہ نے ان کے لیے رکھا ہے جو ایمان والے یہ اعمال کرتے ہیں تحجد پڑھتے ہیں تسبیح بیان کرتے ہیں تکبر نہیں کرتے تہجد کی نماز کا اہتمام کرتے ہیں جب اللہ کی آیات کو سنتے ہیں تو سجدے میں گر جاتے ہیں ان ایمان والوں کے لیے اللہ نے ایسا ثواب کا انتظام فرمایا ہے کہ ان کی آنکھیں ٹھنڈی ہو جائیں گی جو اللہ ان کو عطا فرمائیں گے جزا ام بیمہ کانوں یا ملون اور یہ یہ جو ثواب اللہ عطا فرمائیں گے یہ اس چیز کا بدلہ ہوگا جو وہ دنیا میں اچھے عمل کرتے رہے جزا ام بیمہ کانوں یہ اعمال کا بدلہ ہوگا اعمال صالحہ کا بدلہ ہوگا اللہ جو ایمان والوں کو عطا فرمائے افمن کان کا کمن کان فاسقا اب پہلے کافروں کا بتایا گیا اب, اب ایمان والوں کی صفات بتائی گئی اب دونوں کا موازنہ کیا گیا کوئی یہ نہ سمجھے کہ ایمان والا اور بغیر ایمان والا برابر ہے کوئی یہ بھی نہ سمجھے کہ ایمان والا صالح اور ایمان والا فاسق یہ برابر ہے ایسا نہیں ہے افامن کا نا ممنن کمن کا فاسقا فاسقہ کہ جو مومن ہے ایمان والا کیا وہ اسی طرح ہے جس طرح کہ ایک فاسق ہے جو اللہ کا نام فرمان ہے نہیں یعنی فاسق اور مومن یہ برابر نہیں ہے اللہ کی اطاعت کرنے والا اور اللہ کی نافرمانی کرنے والا یہ دونوں برابر نہیں ہے فاسق کہتے ہیں اللہ کے نافرمان کو مومن کہتے ہیں اللہ کے مسلمان کہتے ہیں اللہ کی فرما برداری کرنے والا تو مسلمان مومن اور فاسق یہ برابر نہیں ہے لا یستوون یہ برابر نہیں ہے کوئی یہ کہے کہ فاسق بھی جی مومن بھی دونوں ایک جیسے ہیں نہیں جس طرح کہ قرآن میں دوسری جگہ پہ ہے قلحل یستوِل لدی ن لا لمن و لدین لاً اسی طرح لایستول قبیثیب خبیص اور طیب برابر نہیں ہے تو اللہ فرماتے ہیں کہ مومن اور فاسق یہ برابر نہیں ہے امل لذینہ آمن و عامر الصالحات یاد رکھیں جو لوگ ایمان والے ہیں اور عمل کرتے ہیں اچھے فسق و فوا ہما فلا ہم فلام جو ایمان والے ہیں اچھے عمل کرتے ہیں ان کے ٹھکانہ جنت ہے ایمان والوں کا ٹھکانہ جنت ہے نظلم بیما کانو یا ان کو مہمانی دی جائے گی ہاں جی جنت میں جنت کے باغات میں اتارا جائے گا کیوں اس کے بدلے میں بیما یا جو انہوں نے عمل کیے